बकवास नहीं है ये, सच है। इसे आप झुठला नहीं सकते। अरे, आपसे बेहतर तो सुहेल था। वो मेरी इज्जत पर ताक लगाए बैठा था। जानते हो क्यों? क्योंकि मैं उसकी इज्जत नहीं थी, पर आपकी तो इज्जत थी ना। वो उसे देख अफसोस से कहती, उसके गुस्से को मज़ीद हवा दे गई थी। क्या बकवास कर रही हो? हाँ, मैंने कोई गुनाह नहीं किया, समझी? वो एकदम भड़क उठा था। उसने उसकी गर्दन को अपनी मजबूत गिरफ्त में जकड़ा तो उसकी सांसें बंद होने लगी। उसे उसे खुद से दूर करना चाहा, अपनी गर्दन आज़ाद करानी चाहिए, पर वो तो शायद गुस्से में आपे से ही बाहर हो जाता था। आज तो की है ये बकवास, आइंदा करने के बारे में सोचना भी मत। और कौन है ये सुहेल? वो उसकी गर्दन छोड़ता उसे बाजू से दबोच गया था। कोई नहीं। वो अपनी सांसें बहाल करती उसे खुद से दूर झटक गई थी। मुझे अपनी चलाने वाले लोग बिल्कुल पसंद नहीं, समझी तुम? वो उसे झंझोड़ कर बोला। पर मैं अपनी ही चलाऊंगी, मैं किसी के हाथ की गुड़िया नहीं बन सकती। वो अपना आप इससे छुड़ाती फंकारी। उसके यही अंदाज बहरोज़ के गुस्से की वजह बन रहे थे। उसे बेड पर झटक कर खुद अलमारी से कपड़े लेता वॉशरूम में बंद हो चुका था और वो महज सिसक कर रह गई थी। वो भी कमरे से निकल कर बाहर आई तो अम्मा वहीं बैठी थी। वो छोटे छोटे कदम लेती उनके पास आकर बैठी थी। उसने हाथ तो नहीं उठाया ना तुम पर? उन्होंने उसके बालों पर हाथ फेरते कहा। उसने गर्दन को ज़रा सा तिरछा करके उन्हें दिखाया और फिर खामोशी से सर को नफ़ी में हिला दिया। अम्मा जी ने गहरा सांस खारिज किया और उसे बखौरता कहा, जानती हो, तुम बनी हो जभी तुम्हें ये सब सहना पड़ रहा है, बल्कि इससे ज़्यादा सहना पड़ता है वनी में आई औरतों को। तुम जानती हो, ऐसी भी औरतें हैं जो वनी नहीं होती। इन्हें धूमधाम से खुशी खुशी घर की बहू बनाकर लाया जाता है और फिर उनके साथ ऐसा सलूक होता है जैसा तुम्हारे साथ हो रहा है। तो उसका हाथ थामती नरमी से कहे, अम्मा जी, अगर उनके साथ ऐसा सलूक होता है ना तो अपने मेकर जाकर बैठ जाती हैं, तलाक लेती हैं और अपनी ज़िंदगी आसान कर देती हैं। पर मुझ जैसी बनी हुई औरतें तो सब्र और बर्दाश्त के कुछ कर ही नहीं सकती। उसने झुकी हुई नज़र से कहा, 100% में से 75% औरतें बर्दाश्त करती हैं। ये कहना बिल्कुल गलत है कि वो तलाक ले लेती हैं या फिर मेके चली जाती हैं। ऐसा नहीं होता। उनके बच्चे उनके पैरों की जंजीर बन जाते हैं। वो अपने बच्चों की खातिर खुद को मार देती हैं, अपनी ख्वाहिशों का गला घोट देती हैं। उन्होंने कदरे अफसोस से कहा, काश अम्मा जी मैं बनी ना होती। ऐसे सुलूक पे ना मैं आपके बेटे की ईंट से ईंट बचा कर रख देती। अपनी बेबसी पर उसे एक बार फिर रोना आया था। आंचल उसका हल्का सा ढलका तो गर्दन पर उसकी उंगलियों के निशान अम्मा की नज़र से पोशीदा न रह सके। अभी वो उसे कुछ कहती, उसने अपना आंचल दुरुस्त किया। सामने वो नक्शक सा तैयार लाउंज में आया। सोफे पर बैठकर उसने उसे एक नज़र देखा और फिर दोबारा नज़र झुकाकर अपने मोबाइल में मशगूल हो गया। तुमने इस पर हाथ उठाया है? अम्मा ने सख्त के लहजे में पूछा। उसने ना समझी से सर उठाया। जी अम्मा जी, उसने कुछ उलझन का शिकार होकर पूछा। तुमने मीरब पर हाथ उठाया है? उन्होंने सख्ती से दरियाफ्त किया। मीरब उसकी घूरी पर एकदम चटपटाई थी। नहीं अम्मा जी, ऐसा तो कुछ नहीं किया मैंने, उसने बमुश्किल अल्फाज तरती थी। तुमने नहीं किया तो किसने किया है? इसकी गर्दन पर तुम्हारी उंगलियों के निशान बाकायदा पड़े हैं। अम्मा के लफ्ज़ लफ्ज़ में सख्ती थी। अम्मा जी, वो गुस्सा आ गया था। उसने निगाहें झुकाकर कहा, ये क्या बात हो गई? गुस्सा आ गया तो क्या बीवी के साथ ऐसा सलूक करोगे? उन्होंने से घर का। माज़रत अम्मा जी, आइंदा ख्याल रखूँगा, उसने निगाहें झुकाकर कहा था। अगर आइंदा ऐसा कुछ हुआ तो बहरोज़ मैंने तुमसे बात नहीं करनी, वो खफी से बोली। वो एकदम तड़प ही तो गया था। अम्मा जी, आप दूसरों की खातिर मुझसे ऐसे बर्ताव नहीं कर सकती। आप मेरी माँ हैं, आपका कहा पत्थर पर लकीर की माने थे। आप ऐसे नाराज़गी की धमकी ना दिया करें। वो उठकर उनके कदमों में आ बैठा था और वो महज देख कर रह गई थी कि उसे अपनी माँ से इस कदर हकीकत थी। आप हमें शर्मिंदा नहीं करेंगी कभी कुछ ऐसा करके जिससे हमारी तरबियत पर हुर्फ आए, तो हम क्यों हम खफा होने लगे आपसे? उन्होंने नरमी से उसके चेहरे पर हाथ फेरा। अम्मा जी, मैं वादा करता हूँ अब तक जो कुछ हुआ वो हो गया, पर उसके बाद मैं कुछ भी गलत नहीं करूँगा। वो अदब से निगाहें झुकाकर बोला और फिर जो उसने कहा था उसने वही किया। वो हैरान हुई थी, कोई शख्स अपनी बात का इतना पक्का कैसे हो सकता है? वो कमरे में होती तो वो उससे कलाम तक न करता, चाहे अच्छा हो या बुरा। ये सिलसिला पिछले 4 माह से ऐसे ही चल रहा था। उसकी भी रूटीन काफ़ी बदल गई थी। वो सुबह उठकर शन्नों के साथ लगकर घर के कामों में हिस्सा लेने लगी थी। फिर बाकी का दिन अम्मा जी और पौधों के साथ गुजरता और उससे कभी सामना होता तो उस पर से निगाह फेर कर निकल जाता। अभी वो लगी बाहर लगे पौधों को पानी दे रही थी। काले रंग का लॉन का प्रिंटेड सूट पहने बालों की लंबी चोटी बनाए खड़ी थी।
پائپ لے کر وہ دوسری کیاری کی طرف مڑی کہ ایک دم پائپ کے سامنے نمودار ہوتا وجود پورا کا پورا بھیگ گیا۔ اس نے بے ساختہ ہاتھ منہ پر رکھے اور پائپ زمین پر پھینک دی، 2 قدم اچھل کر پیچھے ہوئی اور ایک دم بھاگتی ہوئی اماں جی کے پاس پہنچی تھی۔ وہ کافی دیر تک انتظار کرتی رہی کہ وہ اس کی بے عزتی کرے گا، پر ایسا نہ ہوا۔ اسے کچھ تسلی ہوئی۔ شام کی چائے پی کر وہ اماں جی کی ٹانگیں دبا رہی تھی کہ وہ اماں جی کے پاس آیا، انہیں سلام کر کے پاس پڑی کرسی قریب کھسکائی اور بیٹھا۔ میرم نے چور نظروں سے اسے دیکھا۔ وہ اماں جی کی طرف متوجہ تھا۔ اماں جی، آپ نے بلایا تھا؟ اس نے اماں جی کو تکتے پوچھا۔ ہاں بیٹا، بلایا تھا۔ انہوں نے اٹھتے ہوئے میرم کے ہاتھ تھام کر روکے۔ میرم نے اٹھ کر کمرے سے نکل جانا چاہا، پر اماں نے اسے روک لیا۔ وہ جانتی تھی اماں کیا بات کرنے والی ہے۔ اس کا دل دھڑکا۔ وہ بات جو تقریباً 4 ماہ سے پوشیدہ تھی، وہ بات آج اماں جی اسے بتانے والی تھی۔ وہ بے حد خوفزدہ تھیں اس کا ری ایکشن سوچ کر۔ اس کی بھی بے ساختہ نظر اس پر پڑی تو اسے اس میں نہ جانے کیوں پر پہلے کے مقابلے میں کافی تبدیلی محسوس ہوئی۔ بہروز، تم باپ بننے والے ہو؟ اماں جی نے سنجیدگی سے کہا۔ جی؟ اسے حیرت ہوئی۔ ہاں، تمہیں 4 مہینے پہلے اس لیے نہیں بتایا کیونکہ تم کافی غصے میں رہتے تھے ان دنوں، اماں جی نے نرمی سے کہا۔ میرم نظریں جھکائے بیٹھی تھی۔ بہروز کو تو سمجھ ہی نہ آیا کہ کیا کرے۔ عجیب سی بے بسی تھی۔ اس نے ایک نظر میرم کو دیکھا۔ وہ بیٹھی نظر جھکائے انگلیاں چٹکا رہی تھی۔ کمرے میں گہری خاموشی تھی۔ وہ گہری سانس لے کر اٹھا۔ اماں جی، چلتا ہوں، کچھ کام ہے، رات میں ملاقات ہوگی۔ وہ سنجیدگی سے کہتا کمرے سے نکل گیا اور وہ محض بھیگی نظروں سے اس کی پشت کو دیکھتی رہ گئی۔ اماں جی، اب کیا ہوگا؟ اس نے اماں کی طرف رخ کیا۔ اللہ خیر کرے گا، انہوں نے اسے پریشان دیکھ کر کہا۔ اماں جی، وہ غصہ تو نہیں کریں گے نا؟ اس نے اماں جی کو تکتے ہوئے پریشانی سے کہا۔ نہیں، اماں جی نے ایک لفظی جواب دیا۔ وہ بھی خاموش ہو گئی۔ اس سے بھی آگے مزید کچھ کہا نہ گیا۔ رات میں وہ کمرے میں بیٹھی تھی، گھٹنے پر سر ٹکائے بیٹھی، پیلے رنگ کا جوڑا پہنے بیٹھی تھی۔ بہروز کمرے میں گھسا اسے دیکھ ہمیشہ کی طرح نظر انداز کرتا وہ کمرے کی بالکنی میں گیا۔ سگریٹ سلگا کر پینے لگا کہ وہ بے چینی سے محسوس کرتی خود سے اس کے پیچھے اٹھ کر آ گئی۔ اس کی پشت پر کھڑے ہو کر اس نے بمشکل الفاظ کو ترتیب دیا۔ آپ خوش نہیں ہیں اس خبر سے؟ اس نے دھیرے سے کہا۔ اس نے سگریٹ کا گہرا کش لے کر دھواں ہوا کے سپرد کیا۔ اسے دیکھ کر تمسخر سے ہنسا۔ بالکل بھی نہیں۔ اس نے ادھالا سگریٹ زمین پر پھینک کر اپنے جوتوں تلے مسلا۔ کیوں؟ اسے اپنے حلق میں کانٹے چبھتے ہوئے محسوس ہوئے۔ کیونکہ میں یہ بچہ نہیں چاہتا، میں چاہتا ہوں اس کو ختم کر دو۔ اس نے صفاقی کی حد تمام کی تھی۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ خوف کے مارے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ وہی جو تم نے سنا۔ وہ اس کے سراپے کو بغور تکتا گویا ہوا۔ اس کے سراپے میں ہلکا سا بھاری پن وہ دیکھ کر سر جھٹک گیا۔ پر میں ایسا کچھ نہیں چاہتی، آپ پلیز ایسی باتیں نہ کریں۔ اس کی رنگت پل میں زرد پڑی تھی، پورا وجود اس لمحے میں پسینے سے شرابور ہوا تھا۔ گھبراہٹ کے مارے اس کے وجود پر ایسا لرزش طاری ہوا کہ ایک پل کو تو بہروز بھی سٹپٹا گیا۔ اس نے ایک دم لپک کر اسے تھاما۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ اس نے اس کے گال تھپتھپائے۔ پانی پانی، اس نے گہرے سانس لے کر کہا۔ ہاں صبر۔ وہ اسے خود کے ساتھ لگائے بیڈ پر لا کر بٹھاتا گویا ہوا۔ سائڈ ٹیبل پر رکھے جگ سے پانی اسے گلاس میں انڈیل کر اس کے لبوں سے لگایا تو کچھ دیر بعد اس کی حالت سنبھلی۔ اب بہتر محسوس کر رہی ہو؟ اس نے اس کے بال سلہاتے کہا۔ جی۔ اس نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیر کر کہا اور نظریں اس کے چہرے پر گاڑ کر بے بسی سے اسے دیکھا۔ آپ کیوں نہیں چاہتے کہ؟ اس نے بات ادھوری چھوڑی۔ تم اور میں ایک ہیلدی ریلیشن شپ میں نہیں ہیں۔ بچے کا آنا مطلب اس کی زندگی خراب کرنا۔ ماں باپ کے تعلقات کا فرق اولاد کی شخصیت پر بہت پڑتا ہے اور میں نہیں چاہتا کہ کسی معصوم کی زندگی خراب ہو۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ ہم ٹھیک کریں گے نا اپنا تعلق؟ ہمارے بیچ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ بے قراری سے بولی۔ کیسے؟ اس نے آئی بروز کہا۔ آپ بھول جائیں نا کہ میں بنی ہوں، پلیز۔ وہ جیسے منت پر اتر آئی۔ ایسا نہیں ہو سکتا میرا، تم میرے بھائی کے خون بہا میں آئی ہو، ہمارے بیچ کبھی کچھ بھی درست نہیں ہو سکتا۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کوشش تو کریں، اس نے روتے ہوئے کہا۔ کبھی کبھی کچھ چیزیں کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ وہ اس کے پاس سے اٹھتا گویا ہوا۔ آپ اتنے سنگ دل نہ بنیں، وہ سسکی۔ کبھی کبھی سنگ دل بننا پڑتا ہے، وہ بے رخی سے کہتا۔ اس کا دل دکھا گیا تھا۔ پلیز، ہم ایک کوشش کر سکتے ہیں نا؟ اس کے پیچھے اٹھی تھی۔ اس کا آنچل بیڈ پر ہی رہ گیا تھا۔ وہ دوپٹے سے بے نیاز بگڑی سی حالت میں اس کے مقابل کھڑی تھی۔ اس کی نظر اس پہ پڑی تو وہ سانسیں لینا بھول گیا۔ اس کی روئی روئی آنکھیں، بکھرے سے بال، کپکپاتے لب، نہ جانے کیا تھا اس لمحے کہ وہ کمزور پڑ گیا۔ وہ دھیرے سے اسے اپنی باہوں میں قید کرتا اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ وہ ایک دم سٹپٹائی۔ اس نے اسے خود سے دور کرنا چاہا۔ اس کی گرفت مزید سخت ہوئی۔ میرب کو اپنی سانسیں روکتی ہوئی محسوس ہوئی۔
وہ اس سے دور ہٹا، اس نے اس کی قمیص کو تھاما، وہ اسے کھڑا دیکھتا رہا۔ ایک دم اس نے گہری سانس خارج کی۔ کل تیار ہے نا؟ ڈاکٹر کے پاس چلیں گے، اماں جی کو نہ بتانا۔ وہ اسے خود سے دور کرتا، سنجیدگی سے کہتا، خود باتھ روم میں بند ہو گیا اور وہ بکھری سی حالت میں بے جان وجود لیے زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔